ان عراق والوں نے ان عراق والوں نے حضرت حسین کو مدینہ منورہ خطوط لکھے تھے اور کہے کہ آپ کے والد عراق میں مدتوں رہے، آپ کے بھائی حسن بھی یہاں رہے اور کچھ عرصہ خلافت کی، آپ یہاں آئیں، آپ یہاں آئیں، ہم آپ پر قربان، ہم آپ کے منتظر، آپ کے آگے ہم پلکیں بچھائیں گے، آپ آئیں۔ خط لکھے کنہوں نے؟ عراق والوں نے۔ تو آپ مشورہ کرنے کے لیے کہ تم جو بلا رہے ہو یار، مشورہ کریں ہمیں کیا سٹینڈ کرنا ہے۔ حضرت حسین مدینہ منورہ سے لڑنے کے لیے نہیں نکلے تھے، کیوں؟ جو لڑنے کے لیے نکلتا ہے وہ بیوی کو ساتھ لے کر نہیں، وہ بہن کو ساتھ لے کر نہیں۔ حضرت حسین کی بیوی فاطمہ، بیوی کا نام بھی فاطمہ تھا، بہن کا نام زینب تھا، بچے چھوٹے، علی اصغر ہو یا زین العابدین، کیا سنت میں یہ ہے کہ جہاد کے لیے اور لڑائی کے لیے اور جنگ کے لیے نکلو تو بچے لے کر؟ میدان جنگ میں عورتیں پیچھے مرن پٹی کے لیے ہیں لیکن آگے لڑنے کے لیے؟ تو حضرت حسین مدینہ منورہ سے نکلے ان کے خطوط اور ان کی دعوت پر کہ وہاں جا کر حالات کے مطابق کوئی فیصلہ کریں، وہ لڑنے کے لیے نہیں، وہ چڑھائی کے لیے نہیں، لڑنے کے لیے نہیں، چڑھائی کے لیے نہیں، وہ آئے تھے اپنے کنبے کو لے کر، اور 72 نفوس کا قافلہ عراق کی طرف روانہ ہوا۔ لیکن ان لوگوں نے جنہوں نے ان کو خطوط لکھے تھے، انہوں نے ان کے ساتھ وفا کی؟ وفا کی نہیں، جفا کی۔ انہوں نے وفا نہیں کی، اور حضرت حسین نے پھر بھی ایک احتیاط کی کہ اپنے آگے مسر بن عقیل کو بھیجا کہ پہلے تم جاؤ اور پھر کوفہ کی زمین میں جب تم داخل ہو تو دیکھو وہاں کے حالات کو اور مجھے خبر دو۔ آگے آگے مسر بن عقیل جا رہے تھے اور وہ چند دن کے فاصلے پر تھے، اور پیچھے پیچھے حسین کا قافلہ اپنے کنبے کے ساتھ، بیوی ساتھ ہے، بہن ساتھ ہے، وہ جا رہے تھے۔ اب ذرا توجہ فرمائیں اور غور کریں کہ یہ قافلہ مدینہ سے نکلا، اور مدینہ کا مسافر، مدینہ کا مسافر وہاں لڑنے کے لیے آئے نہیں، لیکن وہاں حکومت کے نمائندے ابن زیاد اور شمر وغیرہ نے آپ کے ساتھ جو برتاؤ کیا اس کے بعد ہم کس کو کہتے ہیں کہ ان پر ظلم ہوا؟ اور حضرت حسین لڑتے ہوئے شہید ہوئے یا ظلمن شہید ہوئے؟ ظلمن شہید ہوئے یا لڑتے ہوئے شہید ہوئے؟ ظلمن۔ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ان ظالموں کو کہا تھا کہ میرا اختلاف یزید سے جو ہے مجھے اس سے ملا دو، میں خود بات کرتا ہوں۔ یہ عبد مناف کی اولاد تھی دونوں طرف۔ عبد مناف کون تھے؟ حضور کے دادا کے دادا عبد مناف، اس کے اولاد تھی، وہ بھی اولاد تھی، یہ بھی اولاد تھی، وہ بنو امیہ تھے، یہ بنو ہاشم تھے۔ آپ نے کہا اور ممکن ہے حضرت حسین کی دعوت اصلاح پر وہ توبہ کرتا اپنے غلط کاموں سے، ممکن تھا، لیکن حضرت حسین نے جو کہا کہ مجھے بات کہو، اس لیے کہ حضرت حسین کا یہ مقام نہیں تھا کہ اس کے ساتھ بات کریں یزید کے نمائندے۔ بڑوں سے بات بڑی ہوتی ہے، انہوں نے کہا مجھے بات، انہوں نے بات نہیں کرنے دی۔ میں اس وقت وہ واقعہ بیان نہیں کر رہا، لیکن یہ عرض کر رہا ہوں کہ عراق میں جن لوگوں نے حضرت حسین کو ظلمن پکڑ کر شہید کر دیا، تو شہادت کا ایک مقام ہے کہ یہ ہو ظلم کے مقابلے میں، ایک شہادت تو ہے جو کفر کے مقابلے میں، کفر کے مقابلے میں۔ مثلا حضرت حمزہ سید الشہداء، حضرت حمزہ سید الشہداء نام سنا ہوا ہے؟ وہ کہاں شہید ہوئے تھے؟ کس کے مقابلے میں؟ کفر کے مقابلے میں، کفر کے مقابلے میں۔ حضرت حسین شہید ہوئے ظلم کے مقابلے میں۔ اور یہ زلزلہ زدگان کشمیر میں، یہ شہید ہیں زلزلے کی زد میں،
شریعت نے ان کو بھی کہا کہ جن پر یکدم مصیبت آ جائے زلزلہ اور یہ دب جائیں, اور میں عرض کرتا ہوں کہ جن پر یکدم یہ مصیبت آئی, یکدم یہ مصیبت آئی, وہ قبروں میں اگر کوئی جا سکے یا موت کے آغوش میں چلے گئے تو گناہوں سے دھل کر. کیوں؟ اس لیے کہ اچانک کا حادثہ جو ہے یہ بھی ایک شہادت ہے. تو شہادت کا ایک درجہ تو یہ ہے کہ کفر کے مقابلے میں, ایک درجہ یہ کہ ظلم کے مقابلے میں, ایک درجہ یہ کہ آفات کا سامنا ہے. زلزلے کی زیادہ ہے, مختلف شہید ہیں اور ہر شہید کا اپنا اپنا مرتبہ ہے. آپ حضرات اس پر غور کریں کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر خود حکومت کے خلاف نکلتے تو رخ عراق کی طرف ہوتا یا شام کی طرف, اگر خود نکلتے تو عراق جاتے یا شام جاتے, وہ ادھر نہیں گئے, وہ گئے ادھر تاکہ وہاں مشورہ کرے. تو جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چڑھائی کی, وہ عقل سے خالی. کیوں؟ چڑھائی بیوی اور بہن کو ساتھ لے کر نہیں کی جاتی, بچوں کو ساتھ لے کر نہیں کی جاتی. وہ آئے تھے فیصلہ کرنے کے لیے, اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر فیصلہ کریں کہ ان حالات میں ہمیں کیا کرنا ہے. غلط سے غلط بھی حکمران ہو اس کو اصلاح کی طرف دعوت دینا اور نصیحت کرنا, یہ دروازہ کھلا ہے. حضرت حسین چاہتے تھے کہ میں نصیحت کروں اور اپنے نانا کی طرح حق کا پیغام پہنچاؤں. اگر میرے نانا کے پیغام کے آگے ابو سفیان کو آخرکار جھکنا پڑتا ہے, ابو سفیان کو جھکنا پڑتا ہے اور کفر کے سارے پہاڑ ٹوٹ گئے, ممکن ہے میری ایک صدا اس کو بھی صحیح کر دے. لیکن ان ظالموں نے ان کو ملنے نہیں دیا. حضرت حسین کی نیت جو تھی وہ اصلاح تھی, ان کی نیت اقتدار نہیں تھا. یاد سنو, حضرت حسین کی نیت اقتدار نہیں تھا. اگر اقتدار ان کی طلب ہوتی تو ان کے بھائی حضرت حسن, ان کا درجہ تو ان سے زیادہ تھا, وہ اقتدار امیر معاویہ کے سپرد کیوں کر دیتے؟ اگر یہ اقتدار کے طالب تھے تو حضرت حسن نے اقتدار اپنے پاس تھا وہ بھی دے دیا یا نہیں؟ تو معلوم ہوا کہ حسین اقتدار کی لالچ میں نہیں تھے, اقتدار ان کے سامنے آل رسول کے سامنے کیا شرط ہے.